عن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه ذكر شهر رمضان ففضله على الشهور، وقال: من قام رمضان إيمانا واحتسابا خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. ترجمة: حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ حضور علیہ الصلات والسلام نے رمضان المبارک کا ذکر فرمایا تو سب مہینوں پر اسے فضیلت دی. بعد ازاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: جو شخص ایمان اور حصول ثواب کی نیت کے ساتھ رمضان کی راتوں میں قیام کرتا ہے تو وہ گناہوں سے یوں پاک صاف ہو جاتا ہے جیسے وہ اس دن تھا جب اسے اس کی ماں نے جنم دیا تھا. محمد رسول الله.